السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے لائیو سٹوڈیو تہلکہ نیوز 7 ریاست تلنگانہ انڈیا میں اور میں ہوں آپ کا میزبان رشید عالم الحفیظی نرمل ضلع جمعیت علماء ہند کے ایک وفد نے آج ضلع کلکٹر نرمل سے ملاقات کرتے ہوئے ایک یادداشت پیش کی جس میں کہا گیا کہ سیکریٹریٹ کی مساجد کو دوبارہ اسی مقام پر تعمیر کروائی جائے انہوں نے کہا کہ کے سی آر اپنے موقف کی کھل کر وضاحت کریں اور مساجد کے نقشوں کو جاری کریں انہوں نے کہا کہ ان مساجد کی شہادت سے ٹی آر ایس اور کے سی آر کی شویہ بگڑ چکی ہے مسلمان اس مسئلے پر شدید ناراض ہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ مساجد پر وہ ٹال مٹول کے بجائے جلد سے جلد تعمیری کاموں کے اقدامات کو انجام دیں اس موقع پر ضلع کلکٹر کے روبرو مفتی عبدالعلیم فیصل قاسمی نے صحافتی بیان جاری کیا اور صدر جمعیت علماء ہند مفتی کلیم الدین قاسمی یوسف نرملی نے ضلع کلکٹر مشرف علی فاروقی کو ایک یادداشت حوالے کی جبکہ دیگر جمعیت علماء کے اراکین و عہدیداران اس موقع پر موجود تھے جن میں قابل ذکر مفتی عبدالحکیم قاسمی مفتی عرفان اشاعتی مولانا محمد قاسم رحمانی وغیرہ بیورو رپورٹ تہلکہ نیوز 7 کوئی نقشہ نہیں آیا لہذا ہم مسلمان جمعیت علماء ہند اور سارے لوگوں کا یہ مطالبہ ہے کہ جیسے سیکریٹریٹ کی مسجدوں کو شہید کر دیا گیا اور اس کا نقشہ ابھی تک نہیں آیا جبکہ سیکریٹریٹ کا نقشہ آ گیا ہے تو ہم گزارش کرتے ہیں ہمارے کے سی آر صاحب سی ایم جو ہم ایک سیکولر ذہنیت کے حامل ہیں اور الحمدللہ ایک ہندوستان میں سیکولر حکومت چلانے میں آپ کا ایک نام ہے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ جیسے سیکریٹریٹ کا نقشہ آ گیا ہے اسی طریقے سے مسجدوں کا نقشہ بھی لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ مسلمانوں کے اندر جو ایک کیفیت پائی جا رہی ہے بے چینی کی وہ کیفیت ختم ہے ہم کے سی آر صاحب سے پھر ایک مرتبہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جیسے آپ نے سیکریٹریٹ کا نقشہ جاری کیا ہے اسی طریقے سے ان مسجدوں کا جو سیکریٹریٹ کے اندر پہلے سے موجود تھی ان مسجدوں کا نقشہ بھی ہمارے سامنے پیش کیا جائے تاکہ مسلمانوں کو اطمینان ہو یہاں پر جتنے علماء کھڑے ہوئے ہیں یہ سارے کے سارے جمعیت کے ذمہ دار ہیں اور اسی طریقے سے پورے عوام کا ایک میسج لے کر ہم یہاں پر آئے ہیں اور کلکٹر صاحب تک ہم نے بات پہنچا دی کلکٹر صاحب نے ہم سے وعدہ کیا کہ اس بات کو ہم سی ایم صاحب تک پہنچا دیں گے امید کہ ہماری اس بات کو ہماری اس مطالبے کو قبول فرما کر شکریہ کا موقع عنایت کریں ریا کلینک نرمل میں جڑی بوٹیوں سے بہترین علاج کا واحد مرکز جہاں ڈاکٹر راہل کمار اور ڈاکٹر سچترا بغیر آپریشن کے ان بیماریوں کا علاج کریں گے پائلز ہائیڈروسل بلیڈنگ پائلز فیسر سیکس کے علاوہ خواتین کے اندرونی امراض کے لیے خاتون ڈاکٹرز کی بھی سہولت ریا کلینک رب پیدا کریں بدھوار پیٹ روڈ نزد 4 نمبر مندر نرمل ریا کلینک فون نمبر ہے 9177799505 8341333746